दोस्तों जंगें हमेशा हुब्बल वतनी जज्बे और बहादुरी से जीती जाती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी अफवाज की सलाहियतों को दुनिया मानती है और पाकिस्तानी अफवाज कम जदीद असले से भी जीत जाती हैं। भारत जितना भी असला ख़रीद ले पाकिस्तान की बहादुर अफवाज का मुकाबला नहीं कर सकता। दोस्तों अब आपको एक रिपोर्ट के बारे में बताते हैं जिसमें दुनिया के 10 ममालिक के दिफाई बजट के बारे में बताया गया है। दोस्तों दुनिया में अमरीकी फ़ौज का दिफाई बजट पहले नंबर पर है। इस वक्त अमरीकी दिफाई बजट 610 अरब डॉलर है जो दुनिया के कुल दिफाई बजट का 35% हिस्सा है। दूसरा नंबर चीन का है जिसका दिफाई बजट 175 अरब डॉलर है, जबकि तीसरे नंबर पर सऊदी अरब है जिसका दिफाई बजट 69 अरब डॉलर है। पाकिस्तान का दिफाई बजट जो हमेशा ही मौजूए सुखन रहता है, इसे मुल्की और गैर मुल्की सतह पर मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जाती है। मुज़हिका खेज़ हकीकत ये है कि पाकिस्तान इस वक्त दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी जंग लड़ते हुए भी इस कदर ख़र्च नहीं कर रहा जिस कदर दीगर ममालिक अपनी अफवाज पर कर रहे हैं। पाक फ़ौज ने जिस कदर बड़ी जंग लड़ी, अगर ऐसी ही जंग अमरीका को दरपेश होती तो इसके अखराजात कई गुना ज़्यादा होते। एक अमरीकी फ़ौजी पर अफ़गानिस्तान में सालाना 21 लाख डॉलर खर्च आता है। एक अमरीकी जरीदे ने कुछ साल पहले ये रिपोर्ट पेश की थी कि एक अमरीकी फ़ौजी की मुकम्मल वर्दी 17,500 डॉलर की लागत रखती है, जिसमें सर से लेकर पाँव तक हर शय की लागत शामिल है। इस तरह अगर एक अमरीकी फ़ौजी जंग में ज़ख्मी हो जाए और दोबारा जंग ना लड़ने के काबिल हो तो इस पर सालाना 20 लाख डॉलर खर्च आता है। ये अखराजात अमरीका के दिफाई बजट का हिस्सा नहीं होते, बल्कि ये हुकूमत के सरकारी मराआत के बिल से अदा किए जाते हैं। अमरीकी दुनिया में जहाँ भी जंग के लिए जाते हैं वहाँ से असला वापस नहीं लाते और करीबी हलीफ मुल्क को ही दे आते हैं। चीन का सन 2018 का दिफाई बजट 175 अरब डॉलर है जो पिछले साल से 8% ज़्यादा है। चीन का दिफाई बजट भी यूरोपीय और अमरीकी तनकीद की जद में रहता है, लेकिन चीन में मुल्की सतह पर इस पर कोई नुक्ताचीनी नहीं की जाती। स्टॉकहोम में कायम आलमी अमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के मुताबिक असल बजट और ज़हरी बजट में फ़र्क होता है। इस इदारे के मुताबिक चीन का दिफाई बजट हकीकतन 250 अरब डॉलर तक जा पहुंचा है। ये भी कहा जाता है कि चीन मुल्की सतह पर हथियार साजी में बहुत कामयाबी से काम कर रहा है और अमूमन रूस से हथियार ख़रीदे जाते हैं जो यूरोप और अमेरिका की निस्बत बहुत कम कीमत होते हैं। इस तरह चीनी फ़ौज पर फ़ीकस खर्चा भी यूरोप और अमेरिका के मुकाबले में बहुत कम है, जिससे चीन को नए हथियारों की ख़रीदारी में काफ़ी फ़ायदा मुयस्सर आता है। अमेरिका की तरह चीन के कोई गैर मुल्की अड्डे नहीं जिन पर इस कदर खर्चा आए। चंद साल पहले अफ्रीका में कुछ चीनी अड्डे बनाए गए थे जिससे चीन की अफवाज पर कुछ खर्च बढ़ा है। दोस्तों दिफाई बजट के लिहाज से तीसरे नंबर पर सऊदी अरब आता है। सऊदी अरब का दिफाई बजट 69 अरब डॉलर है। दुनिया में सबसे महंगे हथियार ख़रीदने वाला ये मुल्क हथियारों के लिए अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस का ही इंतखाब करता है। इसके अलावा जो भी हथियार ख़रीदे जाते हैं वो यूरोपीय ममालिक से ही ख़रीदे जाते हैं। यमन के साथ जंग से पहले भी सऊदी अरब हथियारों की ख़रीदारी में बहुत गहरी दिलचस्पी रखता था, क्योंकि इराक़ के साथ जंग के बाद सऊदी अरब को शदीद ख़तरात लाहक हैं। सऊदी अरब ने पिछले चंद सालों में मुल्की सतह पर चंद हथियार बनाने शुरू किए, लेकिन हथियारों के मामले में सऊदी अरब मुकम्मल तौर पर अमेरिका और यूरोप पर इन्हिसार करता है। इसलिए सऊदी दिफाई बजट बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इन ममालिक के हथियार बहुत महंगे हैं। दोस्तों दुनिया में चौथा बड़ा फ़ौजी बजट रूस का है, जिसका हुजम 68 अरब डॉलर के करीब है। दोस्तों अगरचे सन 1988 से सन 1993 के दौरान रूसी फ़ौज की तमाम कार्रवाइयाँ ख़त्म हो चुकी थीं और अखराजात को आधे से कम कर दिया गया था। सन 2008 में दहशतगर्दी के मसाइल के बायस रूस ने एक बार फिर अपनी अफवाज को मुनज़्ज़म करना शुरू किया था, लेकिन मुआशी मसाइल की वजह से इन अखराजात को फिर से कम करना पड़ा। अगरचे रूसी सदर पुतिन ने नए दिफाई प्रोजेक्ट्स को फंड्स की फराहमी का वादा किया है, इसलिए हुकूमत अपने किसी दूसरे प्रोजेक्ट को नए दिफाई हालात में एडजस्ट करेगी। दोस्तों इंडिया का दिफाई बजट 5वें नंबर पर है।
انڈیا کا دفاعی بجٹ تقریباً 64 ارب ڈالر ہے، جو برطانیہ اور فرانس کے دفاعی بجٹ سے بھی زیادہ ہے۔ برطانیہ کا دفاعی بجٹ 50 ارب ڈالر ہے، جبکہ فرانس کا دفاعی بجٹ 33 ارب ڈالر ہے۔ انڈیا اپنے دفاعی بجٹ کا چین کے ساتھ موازنہ کرتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ انڈیا اپنے تمام فوجی یونٹس کو جدید ترین بنانے کا خواہشمند ہے، جس کے لیے اسرائیل اور امریکہ کی مدد حاصل کی جا رہی ہے، جبکہ پہلے روس سے اسلحہ خریدا جاتا تھا جو یورپ اور امریکی ہتھیاروں کی نسبت سستا ہے۔ اس لیے انڈیا میں دفاعی بجٹ کو مزید بڑھانے کی مانگ کی جا رہی ہے۔ انڈین ماہرین کے مطابق 70% انڈین دفاعی بجٹ تنخواہوں، مراعات اور ریٹائرمنٹ کی طرف چلا جاتا ہے، لیکن انڈین حکومت اپنے دفاع کے لیے خصوصی فنڈ جاری کرنے پر راضی ہے۔ اس وقت انڈیا کی فوج اپنے ملک کے اندر بہت بڑی جنگ بھی لڑ رہی ہے، جہاں اسے افواج کے ساتھ ہتھیاروں اور گولہ بارود کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ ایسے میں انڈیا میں دفاعی بجٹ کو بڑھانے کی آوازیں آ رہی ہیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انڈیا میں کئی ایسے پروجیکٹس ناکام ہو چکے ہیں جن پر خطیر رقم خرچ کی جا چکی ہے۔ کرپشن اور بدعنوانی کے باعث یہ پروجیکٹ ناکام ہو چکے ہیں اور اس لیے عام انڈین فوجی کی حالت بہت خراب ہے۔ دوستو، برطانیہ دنیا میں دفاعی اخراجات کے لیے 6 نمبر پر ہے۔ برطانیہ میں بھی دفاعی بجٹ میں کمی کا شور مچایا گیا ہے، لیکن حکومت اور فوج دونوں نے اس مطالبہ کو یکسر مسترد کر دیا، کیونکہ روس کی بڑھتی ہوئی طاقت اور خصوصاً یورپی ممالک پر بڑھتا ہوا دباؤ ان کے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اس کے باوجود کہ برطانیہ کی فورسز بہت مضبوط اور جدید سطح پر ہیں، ان کو بہترین سطح پر رکھنے کے لیے برطانوی حکومت اور عوام مکمل طور پر متفق نظر آتے ہیں۔ فرانس میں نئی فرانسیسی حکومت نے 37 ارب ڈالر کے بجٹ میں 850 ملین یورو کی کمی کر دی ہے۔ فرانس خطے میں مضبوط ترین ممالک میں سے ایک ہے، لیکن اس کو بھی روسی خطرے کا سامنا ہے۔ اس لیے فرانس میں بھی فوج کے سربراہ نے اس فیصلے کو تنقید کا نشانہ بنایا، جو فرانس میں پہلی مرتبہ ہوا ہے۔ حکومت کے دفاعی بجٹ کم کرنے سے 34,000 فوجیوں کو فارغ کر دیا جائے گا۔ فرانسیسی جرنیل کا کہنا ہے کہ یہ ایسے وقت میں کیا جا رہا ہے جب روس پوری طرح یورپ کو گھیرے میں لینا چاہتا ہے۔ دنیا میں دفاعی اخراجات کے لحاظ سے جاپان 8ویں، جرمنی 9ویں اور جنوبی کوریا کا نمبر 10واں ہے۔ اس وقت پوری دنیا کا دفاعی خرچہ تقریباً 1.7 خرب ڈالر ہے۔ جاپان 36 ارب ڈالر، جرمنی 41 ارب ڈالر، جنوبی کوریا 36 ارب ڈالر، اٹلی 28 ارب ڈالر، آسٹریلیا 24 ارب ڈالر، برازیل 24 ارب ڈالر، متحدہ عرب امارات 23 ارب ڈالر اور اسرائیل کا دفاعی خرچ 18 ارب ڈالر ہے۔ پاکستان کی افواج کا بجٹ سن 2018 کے بجٹ کے مطابق تقریباً 9.5 ارب ڈالر ہے۔ دنیا کے 136 ممالک کی افواج میں سے پاکستان کا نمبر 17واں ہے۔ یہ نمبر فوج کی تعداد اور ہتھیاروں وغیرہ سے ترتیب پاتا ہے، لیکن پاکستان کا دفاعی بجٹ دنیا میں 27 نمبر پر ہے۔ پاکستان کو ایک طرف دہشت گردی کا سامنا ہے تو دوسری طرف انڈیا کا بجٹ دنیا میں 5ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے۔ پاکستان میں اگرچہ خود پاکستانی نام نہاد مفکر اس بجٹ پر تنقید کرتے ہیں کہ انڈیا کو چین سے خطرہ ہے، اس لیے وہ دفاع پر زیادہ خرچ کرتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ انڈیا میں غربت اپنی انتہا پر ہے۔ یہ بات اب ثابت ہو چکی ہے کہ پاکستان میں دفاعی بجٹ ملکی وسائل پر اتنا بوجھ نہیں جس قدر کرپشن ہے۔ یہاں یہ بھی مثال سننے کو ملتی ہے کہ کئی ترقی یافتہ ممالک نے سرے سے ہی فوج نہیں رکھی، اگرچہ ان ممالک کی فوج نہیں لیکن وہ نیٹو کے ممبران ہیں۔ مثلا بیلجیم کی فوج صرف 43,000 افواج پر مشتمل ہے، لیکن ان کا دفاعی بجٹ 4 ارب یورو ہے۔ نیٹو کے اڈے موجود ہیں اور یورپی ممالک کے ساتھ بھی دفاعی معاہدے ہیں جس سے ملک کو محفوظ بنایا گیا ہے۔ اس طرح ہالینڈ کی افواج صرف 45,000 نفوذ پر مشتمل ہیں، جبکہ اس کا دفاعی بجٹ 10 ارب ڈالر ہے۔ سوئٹزرلینڈ، جسے مکمل طور پر غیر فوجی سمجھا جاتا ہے، اس کا دفاعی بجٹ 4.9 ارب ڈالر ہے۔ سوئٹزرلینڈ میں تمام مرد اور خواتین کو آرمی کی تربیت حاصل کرنا لازمی ہے، اس لیے تقریباً ہر سال جس قدر تیار لوگ آرمی میں آتے ہیں، اس قدر آرمی سے فارغ ہو کر دوسرے شعبوں میں چلے جاتے ہیں۔
دنیا میں دفاعی اخراجات اگرچہ دنیا کی ہی ترقی اور خوشحالی پر خرچ ہو سکتے ہیں، لیکن دنیا میں ہر سال کروڑوں ڈالر کے وسائل ضائع بھی کر دیے جاتے ہیں یا طاقتور ملک اپنی منمانی کر کے وسائل پر قابض ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں اگر واقعی ہی جمہوریت اور امن کا دور دورہ ہو تو کسی بھی ملک کو افواج پر خرچہ کرنے کی ضرورت نہ ہو۔